सूरत अल-फजर की आयत नंबर 19 में अल्लाह पाक फरमाते हैं वतअकुलुन तुरासा अकलन लम्मा, और तुम माले विरास को जो है वो समेट समेट कर खा जाते हो। अब इस आयत मुबारका में अल्लाह पाक ने लफ्ज़ मिरास के साथ जो है वो खाने का जिक्र फरमाया है, जबकि हम ये देखते हैं कि वरासत में अमूमन ज़मीनें, घर वगैरह छोड़े जाते हैं, ज़ेवरात छोड़े जाते हैं, जिसको इंसान बाकायदा खा तो नहीं सकता है। तो इब्न आशूर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने बहुत मुख्तलिफ अंदाज में इस आयत मुबारका में बात की है, तो गोया कि एक नया रवैया इंसान का जो है इंट्रोड्यूस करवाया गया है, या एक नए अल्फाज जो हैं वो यहाँ पे मुतारिफ़ करवाए गए हैं कि इंसान किसी के माल को इस तरह से इस्तेमाल कर ले कि वो उसके भी किसी काम का ना रहे। जैसे कि पहले ज़माने में ये होता था कि माल विरासत को बड़ा भाई सारा का सारा अपने पास ले जाता था और छोटे बहन भाइयों के पास कुछ भी नहीं रहता था, तो गोया कि वो उनके किसी इस्तेमाल का नहीं रहा, क्योंकि जो चीज़ आप खा लेते हैं वो आप किसी के इस्तेमाल के काबिल तो नहीं रहती है। आप अपने मुंह का निकाला हुआ लुकमा तो किसी को नहीं देते हैं। इसी तरीके से आप किसी के माल को इस तरह से इस्तेमाल कर लेते हैं कि दूसरा इंसान उससे फ़ायदा ना उठा सके। आप किसी का घर बेच दें, अगर हम किसी की ज़मीन बेच दें या उसके माल को किसी दूसरी जगह पे इन्वेस्ट कर दें, तो गोया कि बस वो देखता रह जाता है। तो इस अंदाज़ को जो है वो खाने के साथ बयान किया गया है कि अगला इंसान अपने माल से हर तरह के नफ़े से महरूम हो जाए। और फिर आयत मुबारका में जो है लम का लफ्ज़ है, अक्लल लम्मा आया है, और मुफस्सिर फरमाते हैं कि लमम का मतलब होता है छोटी चीज़ भी समेट लेना। जैसे हम जब खाना खाते हैं तो उसके छोटे छोटे ज़रात जो होते हैं वो टेबल पे गिर जाते हैं। जैसे आप चिप्स की मिसाल समझ लें, जब चिप्स खाए जाते हैं उसको छोटे छोटे जो ज़रात होते हैं वो नीचे गिर जाते हैं, तो हम गोया कि उसको अपने हाथों से समेटते हैं, तो उस कैफियत को जो है वो लमम कहा जाता है। तो इंसान माल का इतना हरीस है, इतना लालची है कि वो छोटी छोटी चीज़ों को भी समेट कर खा जाता है। और हम अपने माशरे में ये मंज़र उस वक़्त देखते हैं जब विरासत तकसीम हो रही होती है। ज़मीनें, घर, हवेलियाँ, ज़ेवरात और बैंक बैलेंस ये तो एक अलग मामला हो गया, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर लड़ाई हो रही होती है, बर्तनों पे हो रही होती है, बिस्तरों के ऊपर हो रही होती है, कपड़ों के ऊपर हो रही होती है। गोया कि बहुत छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं इंसान उनका भी इतना हरीस हो जाता है। और जिन घरों में हम ये देखते हैं कि बहुत ज़्यादा बड़ी जायदाद ना हो, विरासत ज़्यादा बड़ी ना हो, एक ही घर हो और उसमें सब बहन भाई आपस में अगर शरीक हों, तो वहाँ पे भी अजीब मामला देखा जाता है। ये कमरा हमारा, वो कमरा तुम्हारा, इस रास्ते से तुम नहीं गुजर सकते, उन सीढ़ियों से तुम ऊपर नहीं चढ़ सकते हो। तो बहुत छोटे छोटे मामलात में इंसान जो है बहुत छोटी सतह के ऊपर आ जाता है। इस कैफियत को जो है वो लमम के साथ बयान किया गया है कि सिर्फ बड़ी बड़ी चीज़ों पे तुम नहीं अपना पेट भरते हो, उनके खा जाते हो, बल्कि छोटी छोटी चीज़ों को भी समेटने की जो है वो कोशिश करते हो। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं वतुहिब्बुनल माला हुब्बन जम्मा, कि तुम मोहब्बत करते हो माल से बहुत शदीद मोहब्बत करना। अब आयत मुबारका में लफ्ज़ हुब इस्तेमाल किया गया है। हमने सूरह नबा में भी पढ़ा था, हुब जो है वो दाने को कहते हैं, और दाना जो होता है वो ज़मीन के अंदर होता है, बीज ज़मीन के अंदर होता है। इसी तरीके से किसी चीज़ की मोहब्बत जो होती है वो आपके दिल के अंदर होती है, इसलिए मोहब्बत को जो है वो हुब से साथ बयान किया जाता है। अब फरमाते हैं ये जो माल की मोहब्बत है ना, ये हमारे दिलों के अंदर घुसी हुई है, ये हमारे दिलों के अंदर पेवस्त हो चुकी है। और फिर उस पर मज़ीद जम्मा का लफ्ज़ लाया गया, और जम का मतलब होता है कुएं का पानी से भर जाना, कि हमारे दिल जो हैं वो दुनिया के माल और उसकी मोहब्बत से भरे हुए हैं। पिछली आयत में जिन भी अखलाकी पस्ती की बात हो रही है कि इंसान नाशुक्रा हो जाता है, यतीम की इज़्ज़त नहीं करता, मस्कीन को खाना नहीं खिलाता, मिरास को समेट लेता है, इस सब की वजह क्या है? इन सब बुराइयों की जड़ क्या है? माल की मोहब्बत। जैसे हदीस पाक का मफ़हूम है कि हर गुनाह की जड़ जो है वो दुनिया की मोहब्बत है। अब इन आयत मुबारका के पिछली आयात से रब्त क्या है? यहाँ पे यतीम की बात हो रही है, मिस्कीन की बात हो रही है, मिरास की बात हो रही है, और माल की मोहब्बत की बात हो रही है। हम तो शुरू की आयात में देखते हैं कि अहले मक्का के ऊपर तंज किया जा रहा था कि उन लोगों ने हज जैसी रूहानी इबादत को एक जश्न और एक मेला बना दिया था, और उसे फाइनेंशियल सपोर्ट हासिल करने का एक ज़रिया बना दिया था। फिर हमने कौम आद, कौम समूद को देखा, कौम फ़िरौन को देखा, जबकि वो लोग हमसे कदो कामत में कहीं ज़्यादा ताकतवर थे, उनकी सलाहियतें हमसे ज़्यादा थीं, जो पहाड़ों को अपना घर बना लिया करते थे। और इतनी ताकत होने के बावजूद भी, और इतना सब कुछ होने के बावजूद भी अल्लाह पाक ने उनको बिल्कुल फना करके रख दिया। मगर वो कौमें किसके साथ लड़ रही थीं? वो नबियों के साथ लड़ रही थीं, वो अल्लाह पाक की ज़ात के साथ लड़ रही थीं। और अब जो अल्लाह पाक बयान फरमा रहे हैं कि तुम किस तरह के लोग हो, अहले कुरैश जो हो या फिर आज का मुसलमान जो है, वो गोया के आपस में लड़ रहे हैं। वो यतीम को उसका हक नहीं दे रहा, मस्कीन को नहीं दे रहा, विरासत के माल में आपस में लड़ रहे हैं। गोया कि वो अल्लाह के साथ लड़ते थे, और आज का मुसलमान जो है वो अल्लाह के अहकाम के साथ लड़ रहा है।
گویا کہ بس انداز بدل گیا ہے مگر رویے تو وہی سارے ہیں، وہی تکبر، وہی مال کی محبت، وہی سب کچھ جو ہے جو ان قوموں کے اندر تھی وہ ہمارے اندر بھی ہے۔ اس لیے حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت میں ہر وہ برائی ہوگی جو کہ سابقہ امتوں میں تھی۔ تو گویا کہ ہر امت میں تو کوئی ایک اسپیسیفک قسم کی برائی ہوتی تھی جس کی وجہ سے اس امت کی جو پکڑ آ جایا کرتی تھی۔ تو ہم میں تو تمام امتوں کی خامیاں جو ہیں وہ اس امت کے اندر ہوں گی، وہ سارے وہ گناہ کریں گے جو پچھلی سابقہ ساری امتیں کر رہی ہیں، مگر وجہ یہ ہے کہ ہمیں کسی کی دعاؤں نے بچایا ہوا ہے۔ لیکن جب اللہ پاک کی پکڑ کا نظام آتا ہے تو پھر یہ انسان بھی پکڑا جائے گا۔ اور پھر مفسر کرام جی فرماتے ہیں کہ تحبون المال کا لفظ لایا ہے، مال بری چیز نہیں ہے، مال تو اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے، مگر یہاں پہ مال کی محبت کو برا کہا گیا ہے کہ تم مال سے شدید محبت کرتے ہو۔ اور پھر تھوڑی بہت ہی محبت کا ذکر نہیں ہے، حبن جمن، اس کو پڑھنے کے ساتھ ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان لفظوں کے اندر تاکید کتنی زیادہ ہے کہ تم شدید محبت کرتے ہو۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کلا اذا دکت الارض دکن دکا، ایک وقت ایسا آئے گا جب اس زمین کو کوٹ کوٹ کر جو ہے بالکل برابر کر دیا جائے گا۔ وجا ربو کا والملک صفا صفا، تمہارا رب بھی آئے گا اور فرشتے بھی جو ہیں وہ صف در صف آئیں گے۔ آیت مبارکہ میں جو لفظ دک آیا ہے، دک کا مطلب ہوتا ہے کسی کو دفن کر کے اوپر سے مٹی کو برابر کر دینا۔ دوسرا معنی دک کا ہوتا ہے کوٹنا، اور تیسرا معنی ہوتا ہے کہ زمین کو کوٹ کوٹ کر اس کی سطح کو برابر کر دینا۔ اب یہ آیت مبارکہ گویا کہ یہ کہہ رہی ہے کہ پچھلی قومیں جو ہیں وہ کہاں چلی گئیں، گویا کہ وہ فنا ہو کے مٹی کے اندر کہیں دفن ہو گئی ہیں اور زمین ان کے اوپر برابر ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے ہر انسان کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا ہے، اسی زمین کی سطح کے اوپر وہ چلتا ہے، اس کے گھر ہوتے ہیں، اس کی چال ہوتی ہے، اس کا انداز ہوتا ہے، اس کا نام ہوتا ہے، اس کے کہکے ہوتے ہیں، مگر ایک وقت ہوتا ہے کہ یہی انسان جو ہے زمین کے اندر ایسے فنا ہو جاتا ہے کہ مٹی برابر ہو جاتی ہے، اس کی قبر کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا ہے۔ تو چاہے انفرادی سطح کے اوپر ہو یا اجتماعی سطح کے اوپر، اس طرح سے زمین کو جو ہے وہ کوٹ کوٹ کے برابر کر دیا جائے گا۔ اور پھر آیت مبارکہ میں آتا ہے وَجَاءَ رَبُّكَ، اور تمہارا رب آئے گا۔ اب اس کی اصل کیفیت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات حشر کے میدان میں کیسے آئے گی، اس کی حقیقت کو تو ہم نہیں جان سکتے، لیکن اکثر مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک میدان حشر میں اپنی کسی تجلی کو ظاہر فرمائیں گے۔ اس کی کیفیت تو ہے تو نہیں بتائی جا سکتی، لیکن اتنا ضرور ہے کہ ہر اہل ایمان جو ہے اپنے ایمان کے مطابق اللہ پاک کی اس تجلی کو جو ہے وہ محسوس کرے گا۔ جیسے حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ ہر قوم کو جس کو وہ اپنا معبود مانتے تھے، ان کو ان کے معبود دکھا کے جو ہے وہ جہنم میں ڈالا جائے گا کہ یہ تمہارے معبود تھے، آج انہیں کہو کہ یہ تمہیں بچا لیں۔ تو انسان حسرت اور افسوس کے ساتھ کہ میں کس کو پوچھتا رہا، میں کس کو اپنا رب مانتا رہا، پھر ان کو جو ہے وہ جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اور جب اہل ایمان ہوگا تو جب اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا تو کوئی اللہ پاک کی ایسی تجلی دکھا کہ ہاں یہ تمہارا رب تھا، اس کو تم پوجا کرتے تھے، تو اہل ایمان کو اپنے رب کی تجلی کے ساتھ جو ہے وہ جنت میں داخل کیا جائے گا۔ پھر اللہ پاک فرماتے ہیں وجیہ یوم اذن بجہنم، اور اس دن جہنم کو لایا جائے گا۔ جب جا سے کسی چیز کے آنے کی بات کی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کا بڑا عظیم الشان انداز کے ساتھ آنا، بڑا غلبے کے انداز کے ساتھ آنا۔ تو گویا کہ جہنم کو جس طرح سے ظاہر کیا جائے گا وہ کوئی عام ظاہر کرنا نہیں ہوگا، وہ اپنی پوری ہولناکیوں کے ساتھ جو ہے وہ ظاہر ہوگی۔ یوم اذن، پھر اس دن یتذکر الانسان، انسان یاد کرے گا، وَأَنَّ لَهُ ذِکْرَ، لیکن اس دن اس کا یہ سوچنا کسی کام کا نہیں ہوگا کہ جیسے ہی وہ جہنم کو دیکھے گا اس کو اپنی پچھلی ساری زندگی جو ہے وہ یاد آنی شروع ہو جائے گی، میں نے کب، کہاں، کیسے، کس طرح کیا کچھ کیا تھا، اور وہ پچھتائے گا اپنے ایک ایک گناہ کو یاد کر کے۔ مگر قرآن یہ کہتا ہے کہ آج سوچ لو بہت فائدہ ہوگا، اس دن جتنا مرضی افسوس کرو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ حدیث پاک میں اس کو بیان کیا گیا کہ مومن دنیا میں ایک آنسو بھی بہاتا ہے تو اللہ پاک اس کے آنسو کو قبول فرماتے ہیں، اور کل قیامت میں انسان رو رو کے جب اس کے آنسو ختم ہو جائیں گے اور اس کے جسم کا خون نکلنے شروع ہو جائے گا تو وہ خون کے آنسو بھی بہائے گا تو اس کی فریاد کو نہیں سنا جائے گا۔ جبکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر مومن کی آنکھ سے ایک مچھلی کے سر کے برابر بھی ایک آنسو نکلتا ہے تو اللہ پاک اس آنسو کے صدقے اس کی بخشش فرما دیتے ہیں۔ پھر اگلی آیت مبارکہ جو بہت ہی حسرت والا جملہ ہے، یقول یا لیتنی، انسان کہے گا ہائے افسوس، قدمت لی حیاتی، کاش میں نے اپنی زندگی میں اس دن کے لیے آگے کچھ بھیجا ہوتا۔ یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ باقاعدہ قرآن کا ایک موضوع ہے جو ہم نے پچھلی صورتوں میں بھی دیکھا اور آنے والی صورتوں میں بھی آئے گا کہ کس چیز کو تم نے مقدم رکھا اور کس چیز کو تم نے پیچھے رکھا۔ یہ سوال انسان سے کیا جائے گا کہ تمہاری زندگی کی ترجیحات کیا تھیں، تمہاری زندگی میں اہم مقام کن چیزوں کا تھا۔
گویا کہ صرف گناہ کی بات نہیں ہوتی، صرف نیکی کی بات نہیں ہوتی، گناہ اور نیکی کے علاوہ ترجیحات کا بھی سوال کیا جائے گا کہ تمہاری پرائرٹیز کیا تھیں۔ اب اگر انسان یہ کہتا ہے کہ جی کہ میں تو کوئی گناہ نہیں کرتا، میں تو کوئی غلط کام نہیں کرتا، بہت اچھی بات ہے آپ نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ بھی دیکھا جائے گا کہ آپ کی زندگی میں اہمیت کن چیزوں کی ہے، کن چیزوں کو آپ بہت شوق، اہتمام، محبت کے ساتھ اور وقت پر کرتے ہیں، اور کن چیزوں کو آپ ذرا پیچھے رکھتے ہیں، ڈیلے کرتے ہیں اور نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ان رویوں کا باقاعدہ قرآن میں بار بار آیا ہے کہ سوال کیا جائے گا۔ فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ، اور پھر اللہ پاک فرماتے ہیں اس دن جو عذاب دیا جائے گا اس طرح کا عذاب کوئی نہیں ہو سکتا۔ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ، اور اس دن جس طرح سے ایک نافرمان کو باندھ کے سزا دی جائے گی اس کی کوئی مثال نہیں ملتی ہے، جیسے کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نافرمان کو جو ہے اس طرح سے بیڑیوں میں جکڑا جائے گا کہ وہ بیڑیاں منہ سے ڈالی جائیں گی اور پخانے کے راستے سے باہر آئیں گی، اور یہ جکڑن کیوں ہوگی کہ تاکہ جب اس کو عذاب دیا جائے تو وہ ہل نہ سکے اپنی طرف سے۔ اس لیے یو سکو کا لفظ جہاں پر جو آیا ہے یہ مضبوط گرہ کے لیے بھی ہوتا ہے، اور دوسرا اس کا معنی بتایا جاتا ہے کہ ایسی زنجیر کہ جس میں جنگی قیدی یا جانور کو جو ہے وہ باندھا جاتا ہے۔ تو ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں کہ جتنا بڑا جانور ہوتا ہے زنجیر اتنی ہی زیادہ موٹی ہو جاتی ہے، ایسے ہی جو جتنا بڑا نافرمان ہوگا اس کے لیے وہاں پہ ایسے ہی زنجیریں ہوں گی، اور جیسے حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہاں کی زنجیریں جو ہیں وہ لوہے کی زنجیریں ہوں گی، جن کی لمبائی جو ہے وہ 70 گز بیان کی جاتی ہے، اور یہ گز ہماری دنیا کے گز نہیں ہیں، یہ آخرت کے گز ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بہتر جان سکتی ہے کہ ان کی کیفیت کیا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی اس جگہ سے حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔